बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक़्तहमी जज़ल्लाहु अन्ना सय्यिदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलहु। आज मुहर्रम हराम की 3 तारीख़ है और हमारी तीसरी मजलिस है सब्र शुक्र से। सब्र के ऊपर सब्र और उसकी हकीकत और उसके फ़ज़ाइल के ऊपर बात चल रही है। आज हमारे उसका 16वां सफ़ा है उस किताब का फ़ज़ाइल सब्र शुक्र का। हज़रत फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने जो क़ज़ा व क़दर मुकर्रर की है या जो उसकी निज़ाम चल रहा है वो इतना ज़बरदस्त है कि उसमें चूँ चिरा करने की गुंजाइश नहीं है। अगर किसी बड़े ने भी थोड़ी सी चूँ चिरा की है तो उसके ऊपर उनको इताब हुआ है कि क्यों ऐसे कहा है। तो एक वाक़या सुना रहे हैं हज़रत एक बुज़ुर्ग का, और वो ये है कि एक बुज़ुर्ग का किस्सा है कि बारिश हुई तो कहने लगे कि क्या मौके पर बारिश हुई, यानी नागवारी के इजहार किया होगा। देखिए बज़ाहिर ये लफ्ज़ शिकायत के लिए तो क्या मौजू होता बल्कि मद व तासीन के लिए है। अगर उसको दूसरा माना दिए जाए तो यानी उसकी खूबी बयान करने के लिए कि वह कैसे मौके पे बारिश हुई, लेकिन मान इताब हुआ कि वो बेअदब बेमौका किस रोज़ हुई है बारिश। चूँकि वो साहब फ़हम और बसीरत वाले थे उन पर इताब हुआ, कम फ़हमों पर इताब न सही, लेकिन क्या आपको बेअदबी और बदतमीज़ी की बात गवारा है। एक कलमा तो ये था जिसका हासिल एतराज़ और शिकायत है। दूसरे इससे ज़्यादा कभी है वो क्या है कि एक बड़ी ज़रूरत है, ये खुदा ताला को नौज़ुबिल्लाह नवाकिफ़ जानते हैं, और वजह उसकी जोहल है शरीयत के सीखने शरीयत को सीखने को नहीं। अवल तो शरीयत की ज़रूरत ही नहीं समझते, और भी हैं तो बस शरीयत नाम सिर्फ नमाज रोज़े को जानते हैं। आजकल जो अपने आप को दीनदार कहते हैं या दीन वाला कहते हैं, तो जो सिर्फ नमाज रोज़े तक हो तो कहते हैं कि वह पक्का दीनदार है। न मामलात में उनका ध्यान होता है, न माशरत में होता है, न अखलाकियात में होता है, और इसी तरह न अक़ीदत की दुरुस्ती की तरफ होता है। नमाज पढ़ ली तो अपने आप को बुज़ुर्ग समझते हैं, और अगर मज़ीद कोई नफ़लों की तौफ़ीक हो जाए तो हज़रत ने एक जगह लिखा है कि वो फिर वही के इंतज़ार में बैठ जाते कि अब तो कोई वही उतरी, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातिमुन नबिय्यीन हैं, उसके बाद वही तो नहीं आएगी। लेकिन बस इतना बुज़ुर्ग बन बैठते हैं कि अब मैंने तो फ़र्ज़ भी पढ़े तो ये नफ़ल भी पढ़ लिए, तो अब तो मेरे जैसा कोई होगा ही नहीं। तो बस शरीयत नाम सिर्फ नमाज रोज़े का जानते हैं। साहिब शरीयत वो कानून है कि इसने हमारी कोई हालत नहीं छोड़ी कि उसके मुतालिक दस्तूर अमल न बयान फरमाया हो। अलहासिल एक हालत तो ये हमारी ये थी
جس کے متعلق ہمارا یہ برتاؤ جو بیان کیا گیا، میں اس کے متعلق شریعت کے دستور عمل بیان کرنا چاہتا ہوں۔ تقدیر کے مسئلے پہ حضرت بتا رہے ہیں کہ اتنا زبردست ہے کہ ایک لمحہ، ایک لحظہ، اس کا بھی کم سے کم حصہ جو ہو رہا ہے وہ لکھ دیا گیا، اس کے مطابق ہو رہا ہے، اور اسی پہ یقین لانا والقدر خیر و شر من اللہ تعالیٰ، کہ جو کچھ پیش آ رہا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے لکھ دیے ہیں۔ ایک قول ہے اسی بارے میں کہ عدد الانفاس محدودہ، یہ اللہ پاک نے ہر ایک کے سانسوں کی بھی گنتی کر رکھی ہے کہ یہ آدمی اتنے سانس لے گا۔ ہمارے ہاں تو ہے کہ آبودانہ لکھا ہوا ہے کہ کس نے کہاں پہ رزق کھانا ہے، روزی کہاں ہے۔ اس سے بھی باریک ہے کہ سانسوں کی بھی گنتی اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاں معلوم ہے تقدیر میں۔ وفی اماکن المحدودہ، وہ بھی تحدید کر دی گئی، لکھ دیا گیا ہے کہ اتنے سانس اس کمرے میں، اس مکان میں لیں گے۔ جب ہمارے حضرت یہ مسئلہ بیان فرما رہے تھے، سکھا رہے تھے، ہمارا بالکل ٹین ایج تھی، ہم 18-19 سال کی عمر میں۔ تو حضرت کی جو مجلس کی جاتی ہوتی تھی جگہ، اکثر بچے جو ہے نا عصر کے بعد وہاں پہنچ جاتے تھے، عشاء تک حضرت کا وہ دستور عمل رہتا تھا کہ نوجوان بچوں کو دین سکھانا اور سمجھانا، اور ان کی بیجائی کرنا، اور اس بیجائی کی پھر آبیاری کرنا۔ تو خمپاشی تو ہوتی ہے، پھر آبپاشی کی بھی ضرورت ہوتی ہے کہ اس کو پانی بھی پلایا جائے۔ اس لیے حضرت مستقل اس کا اہتمام کرتے تھے۔ بندہ جب گئے تو میرے سر کے اوپر سندھی ٹوپی تھی، تو حضرت نے یہ کہا کہ یہ بھی لکھ دیا گیا ہے کہ اس وقت اتنے لوگ موجود ہوں گے، اس کمرے میں ایک سندھی ٹوپی والا بھی ہوگا، اور وہ اتنے سانس لیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں لکھ دی گئی تھیں۔ اللہ ان حضرات کے درجات بلند فرمائے کہ سارے شعبے دین کے ہمارے سامنے کامل مکمل رکھ کے، بیان کر کے اور کھول کے اور سمجھا کے گزر گئے جی، کہ تقدیر میں جو ہو رہا ہے والقدر خیری و شرہی من اللہ تعالیٰ والبعث بعد الموت۔ یہ ایمانیات ہیں، اور یہ پختہ ہو جائے تو سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں، پھر کوئی غم نہیں رہتا، اور کسی خوشی بھی پھر پھولتے نہیں ہیں۔ اس کو بھی ایک دفعہ میں نے اپنے جمعیت کے ساتھیوں سے کہا تھا کہ یہ ساری چیزیں امتثال امر کی اس میں ہے کہ اس کا حکم ہے کہ کوشش کرو ملک میں اصلاح کے لیے اور ملکی نظام کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ اگر اس میں تخت مل جائے تو اس کو بھی امتحان سمجھتے ہیں، جیسے کہ حضرت عمر بن خطاب اور حضرت بکر صدیق رضوان اللہ علیہ مجمعین، اس کو امتحان سمجھ کے انہوں نے کیا، اور کیسے کیا کہ عالم حیران ہے کہ اس امتحان اور بوجھ کو کس طرح انہوں نے کامیابی سے سر انجام دیا، اور سارے عالم کے لیے ایک مثال قائم کے چلے۔ تو تخت مل جائے تو اس کو بھی امتحان سمجھ کے قبول کر لیتے ہیں، اور اگر اس میں تختہ ملے تو اس کو بھی چوم لیتے ہیں کہ زہ نصیب کے اس کے راہ میں یہ جان دی ہوئی تو اسی کی ہے۔ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ کتنے ہمارے اکابرین ان پہ تخت دار پہ چڑھ کے امت کے لیے رہنمائی کر کے۔ اللہ تعالی ہمیں سب کو اپنے اکابرین کی تعلیمات کو سمجھنے کے، عمل کرنے کے، آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون
وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب